وعليه وسلم عليه. ربنا عاطنا في الدنيا حسنة والآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. اس ملک میں آمین کا رواج ہے تو آمین کہیے. ربنا آتنا في الدنيا حسنة والآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب السقر وقنا عذاب القرض وقنا عذاب المرض وقنا عذاب الميزان. اللهم نفر قلوبنا بالقرآن. اللهم نفر قلوبنا بالقرآن. اللهم نفر قلوبنا بالقرآن. اللهم زين إخلاقنا بالقرآن. اللهم نجنا من نار جهنم بالقرآن. اللهم عجلني بأنواع البركات والإحسان. اللهم أنصر من نصر الدين محمد صلى الله عليه وآله وسلم. آمين. أي العالمين تجي أهد وبعد أي مالك الملك أي حي القيوم أي سميع أي بصير أي عليم أي حكيم أي مريد أي وحيد أي رشيد أي أحد وبعد ذو الجلال والإكرام رب العالمين. تجھے اپنی عظمتوں رحمتوں صفوتوں کا واسطہ. اپنے پیارے مصطفیٰ کریم محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ حبیب کبریا نیر فتح تاجدار انبیاء شاہد ماتغا رازدار ماوا صاحب علم نشرہ معصوم آمنہ مخدوم ہر دو جہاں مطلوب کائنات مقصود کائنات جان کائنات عزت کائنات وجہ تخلیق کائنات فخر آدم و بنی آدم قبر بنی ہاشم محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ کے صدقے میں یا اللہ ہمارے گناہ بخش دے. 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 یا اللہ ہمیں اپنے بندوں میں منظور کر لے. یا اللہ ہمیں اپنے بندوں میں منظور کر لے. یا اللہ ہمیں اپنے بندوں میں منظور کر لے. قلوب کے نور معرفت سے منور فرما. قلوب کے نور معرفت سے منور فرما. قلوب کے نور معرفت سے منور فرما. اذان کو عشق مصطفیٰ سے شائدہ کر دے. اذان کو عشق مصطفیٰ سے شائدہ کر دے. الہی خیر گردانی آپ کے شاہدی دانی. یا اللہ تجھے بیت اللہ کے چہرے والے کا واسطہ بلعیم کی زلفوں والے کا واسطہ ماذا ہوئی فصل و ما تغا کی آنکھوں والے کا واسطہ ید اللہ کو قائدی کے ہاتھوں والے کا واسطہ وما رمیتا اذ رمیتا ولیکن اللہ رما کی شان والے کا واسطہ. یا اللہ تجھے بل فجر کی جبی والے کا واسطہ طہٰ کے رخساروں والے کا واسطہ فاطمہ الزہرا کے بجان کا واسطہ حسنین کریمین کے نانا باپ کا واسطہ ابو بکر عمر حیدر اور عثمان کے مولا کا واسطہ. یا اللہ ہمارے گناہ معاف فرما دے. اے رب العالمین اے احد وحد اے مالک الملک اے حی القیوم اے سمیع البصیر اے علیم الحکیم اے رؤوف الرحیم اے غفور الرحیم ہماری التجا کو سن لے. ہمارے گناہ معاف فرما دے. ہمارے گناہ معاف فرما دے. ہمیں اپنے بندوں میں منظور کر لے. ہمیں اپنے بندوں میں منظور کر لے. ہمیں مومن کا درجہ عطا فرما. ہمارے ساتھ ہو جا. ہمارے ساتھ ہو جا. ہمیں شیطان کے پنجے سے بچا لے. ہمیں شیطان کے پنجے سے بچا لے. ہماری التجاؤں کو منظور فرما لے. ہمیں مغفرت کے دائرے میں شامل فرما لے. اے الہی العالمین ہمارے گناہوں کو معاف فرما لے. یا غیاث المغتصبین یا امان الخائفین ہمیں اپنی امان میں لے لے. ہمیں اپنی پناہ میں لے لے. اے رب العالمین تو رحیم و کریم تو احد الواحد الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. تو محی و ممیت ہے. تو عزیز غفور و ستار قیوم ہے. رب العالمین قلوب کو نور معرفت سے منور فرما دے. مولا اس محفل میں جتنے بھائی بہن بیٹھے ہیں سب کی حاجتوں کو تو سننے والا بار اولا شریف تو حاجتوں کو سننے والا بار اولا شریف تو غفور الرحیم و مالک الملک ہے. یا اللہ تو سمیع ہے. یا اللہ تو بصیر ہے. تو علیم الحکیم اور رؤوف الرحیم ہے. اپنے حبیب کردگار مدری مٹھن منٹار صاحب نالار آمینہ کے لال کے صدقے آج سب میں بنا.
اس مبارک روز میں جمعت الوداع کی برکتوں سے مولا اس رمضان کی برکتوں سے مولا سب کے گناہ معاف فرما لے سب کے گناہ معاف فرما لے ہمیں اپنے بندوں میں منظور کر لے مولا ہمیں مغفرت کے دائرے میں شامل کر لے مولا ہم پھر آگے جہنم حرام کر دے مولا ہمیں مصطفیٰ کریم کا داعی شیدائی بنا دے حضور کے نقشے نے تک تیرے مبارک پہ چلنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ جو بھی آج جو کوئی آستے کہے تو اسے پوری فرما یا اللہ جن بچیوں کی شادی نہیں ہو رہی ان کی شادی کے لیے مہربانی فرما آمین اللہ آمین رب العالمین اپنے فضل سے ان بھائیوں کے کاروباروں میں برکت ڈال دے جو بے روزگار ہے مولا کریم مولا کریم جماعت کی ترویج کرنے کی توفیق عطا الہادیوں سے بدعتیوں سے بچنے کی توفیق عطا مولا ان آستانوں کو سلامت رکھ جن کے فیوض و برکات سے مولا یہ تو نے نعمت رمضان ہمیں عطا کی جن کے فیوض و برکات سے تو نے نعمت پاکستان ہمیں عطا کی یا اللہ اس ملک میں استحکام فرما دے اس ملک میں امن و سکون فرما دے دہشت گردی کی لہر کو ختم فرما دے جو ہمارے بھائی اس راہ میں لگے ہیں ان کے قلوب کو مولا موڑ دے یا مقلب القلوب ان کے دلوں کو بدل دے ملک میں امن و سکون فرما دے ترقی کی راہ پہ کام کر کر عمومی طور پر خصوصی طور پہ عالم اسلام کی مشکلات کو حل فرما یہود و نصارا کی سازشوں کو ناکام بنا دے ہمیں مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی لگن عطا فرما حضور کے روضہ انور سب کو حاضری عطا فرما آمین خانہ کعبہ کی زیارت سب کو توفیق عطا فرما حج بیت اللہ عمرہ شریف عطا فرما آمین یا غیاث المختصین یا مال الخائفین اللہ بتائے من عبد المقبل نفوس البلاء المولا مدد سید صدد احد الباد صمد لم یلد ولم یلد ولم یکن له کفوا اللہ اوفزنا جلیل بنائے اللهم نور قلوب اللهم نور قبول یا اللہ ہمارے دلوں کو روشن کر دے عشق مصطفیٰ سے اور جب قبر میں جائے تو شمع مصطفیٰ ہمارے سامنے حضور کے نالان اقدس ہوں ہم ان کو بوسا دے یا رب العالمین ہماری قبروں میں وحشت کے وقت سرکار کائنات محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ کی تشریف آوری کو یقینی بنا رہی آمد یا اللہ ہماری قبروں میں سرکار کی آمد کو یقینی بنانا یا اللہ ہم پہ یہ رحم کرنا کہ ہم تیرے حبیب کو پہچان سکیں ان سوالوں کا جواب صحیح دے سکیں جن سے تو راضی ہوتا ہے اللہ اپنے فضل سے نماز دے اپنے رحمتوں سے نماز دے یا اللہ جو بیمار ہے شفا کاملہ ہو عاجل عطا جو قرض دار ہے قرض خلاصی عطا جو بے راہ ہے صراط مستقیم عطا جن میں اولاد ہے زندگی علی اللہ عطا بیماروں کو شفا کاملہ ہو عاجل عطا جن بھائی مخیر حضرات نے اس محفل کی زینت کو بڑھایا انعامات کی تقسیم و ترویج و تصدیق کے لیے اہتمام کیا سب پہ مہربانیاں فرما سب کے رزقوں میں اضافہ فرما آستانہ عالیہ مڑے شریف اور آستانہ گولڈا شریف کے نام پہ برکات یا اللہ ان کے سجاد گھر پہ مہربانی فرما دین اسلام کے لیے اپنی زندگی کو مختص کر دے جیسے حضرت محبوبزاد مہر علی شاہ صاحب نے کی پھر برالمین میں تمام پاکستان کے مسالک کے جتنے بھی بھائی ہیں سب کو عمل کی دعوت دیتا ہوں سب کو امن کی دعوت دیتا ہوں آؤ واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا اے میرے مسلمان بھائیو یہ وقت اتحاد کا ہے یہ وقت یکان کر کا ہے آؤ شیعہ سنی وہابی دیوبندی چھوڑ دو ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کے تا خاک کاشا لہن ستن کو تھری پہ آؤ ہر رل و بال حاطمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما الفاطمہ اللہم بحق محمد
يوم علي فاطمة زهراء. الحسن والحسين نجنا من غم الذي انا فيه. بحق سيد شيخ عبد القادر جيلاني شاهد. بحرمته امام الزاد نور الله. بحق مرشد كامل صحيح كامل. لجبال سيد افضل احمد حسين نظر بقدس. اي مولا مولانا افضل محمد حنیف صاحب کو شیر و زندگی دلتا آپ کا سایہ مسلک اہل سنت پر تا دیر تک قائم رہے آپ کے بیٹے جو مسلک حق کا اہل سنت پر دماغ کی خدمت کر رہے تھے میرے ساتھ خطیب تھے سمڑے آل میں مولا سب کو زندگی حسین دلتا مولا اس مسئلے میں دوامی عطا ہمیں سب کو حضور حضور کی آل سے محبت عطا حضور کے صحابہ حضور کی اہل بیت سے محبت عطا مولا سب کی حاجت کو پورے کرنے والا سننے والا غفور رحیم تو ہی ہے میرے سوا کوئی نہیں یا قاضی الحاجات یا محل المشکلات یا مجیب الدعوات استجب حاضر دعائی اللهم صل وسلم دائما ابدا كثيرا على محمد وعلى محمد واصحابه وازواجه وابابه وذريته اجمعين وامته والماء امته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. Yeah.
قام سيدنا مولانا محمد وأزواج سيدنا مولانا محمد وذرية سيدنا مولانا محمد وعليه السلام. يا رب العالمين ہمارے اس درود و سلام کی معافی مانگتے ہیں، سرکار کائنات کی بارگاہ میں منوان پیش کرتے ہیں. آمین. اے رب العالمین تو شکر قبولیت بخشنے والا ہے، تیری بارگاہ سے وہ دفعہ جب نبی کریم کی بارگاہ میں یہ تحفہ نیاز پہنچے تو ہم سب کی آخرت کے یہ پہلے کرتے ہیں. یا تو ہمارے جمعہ مبارک قبول فرما، اس مسجد سے مسلک حق اہل سنت والجماعت کی ترویج ہوتی رہے، جس طرح مولانا صاحب اٹل مسلک کے اوپر ہے، اپنے بھائی کے بیٹے بھی کسی طرح اسی مسلک کے اوپر نگہبان بنے. آمین. اپنے فضل سے تمام نمازی پہ مہربان کرنا، جو اس مسجد کے نمازی ہیں باقاعدہ نمازی ہیں ان پہ بھی مہربان. جمعہ پڑھنے کے لیے یہاں سے کشمیر کے لیے بہت سے لوگ میں نے دیکھا آئے ہیں، والا ان پہ بھی مہربانی. آپ کا مولا کبھی بچہ ہوئے سید المرسلین محمد المصطفیٰ احمد المصطفیٰ حبیب کبریا علیہ السلام والسلام، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہم رحم تر فرما، بنو کو نور مال فضل فرما، ہماری اس نماز اور سلام کو قبول فرما. مولا ہمارا نماز اور سلام بھی یکساں ہے، مولا ہم سلام نماز میں پڑھتے ہیں اور اس بعد بھی پڑھاتے ہیں، رب العالمین کو قبول و منظور فرما. اپنے حبیب طیب و قائم صدقے امام پر رحم تر فرما، اور سب آنے والوں کو مہربانی فرما، شبیر مغل پہ بھی مہربانی فرما. آمین. آقا مولا عادل شبیر مغل پہ مہربانی فرما. آمین. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی نور عرش زینت فرش محمد علی. ایک سائیڈ تو